अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद रज़ा सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। और अप्रैल अब इख्तामी मराहिल पे, और हम वो रिज़ल्ट ना ले सके अप्रैल में, ना ग्राउंड पे लोगों को ला सके गली मोहल्लों के अंदर, लेकिन अच्छी मूवमेंट रही है। ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अच्छा परफॉर्म किया। सूबा खैबर पख्तूनख्वा तो पहले ही बहुत चल रहा था, सिंध के अंदर भी बड़ी अच्छी मोबिलाइजेशन हो रही है। मुझे जो नज़र आ रहा है कि मैस मोबिलाइजेशन जो है ना, ये आने वाले दिनों में बढ़नी है, ये बेहतरी की तरफ जानी है। और फिर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्टों के अंदर कुछ अहम समातें हैं, जो बहुत ही अहम समातें हैं, जो इस मुल्क का मुस्तकबिल बदलेंगे, उस पर गुफ्तगू करनी है। और ये आइनी बेंच में, अब ये आइनी बेंच इतनी तादाद क्यों बढ़ाई जा रही है, प्लानिंग क्या हो रही है, ये मैं आपके सामने पूरी प्लानिंग आज सामने रखूंगा। क्या अहम इशूज़ हैं जिसके लिए ये सारा कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, वो सारी बातें मैं आपके सामने रखूंगा। और जो नहरों वाला इशू है वो बड़ा ज़्यादा, यानी उसके नताइज कुछ भी हो सकते हैं। अगले हफ्ते में इमरान खान साहब की ज़मानतों की दरख्वास्तों की समाअत है, क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं और क्या होना है। देखिए, सबसे पहली बात एक चीज़ में रखिएगा, जब तक हम मैस मोबिलाइजेशन उस तरह नहीं कर सकेंगे ना, उसके रिज़ल्ट ऐसे नहीं मिल सकेंगे। ग्राउंड पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जितने आप ला सकेंगे, उसी का रिज़ल्ट मिलेगा आपको। और अगर हम ग्राउंड पे लोग नहीं निकाल सकते, और मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, जब तहरीक अदम एतमाद आई थी उस दिन से ये मैं कह रहा हूँ कि सड़कों में निकलना है, सड़कों पे निकलेंगे। अभी एक छोटा सा सबूत देख लें, कितने लोग हैं ये हेल्थ वर्कर यहाँ पर जो चेरिंग क्रॉस के सामने आकर धरना देकर बैठे हुए हैं। वो चैनल दिखा रहा है, नहीं दिखा रहा, लेकिन देखें वो आकर वहाँ पर बैठे हुए हैं, वो अपने हकूक़ के लिए जंग लड़ रहे हैं। मैं तारीफ़ करूँगा उनकी, हालांकि मैं मुखालिफ हूँ इस बात का कि आपको रास्ते बंद करने चाहिए, लेकिन क्या करें इस फसाइयत में, मुझे इस फसाइयत के दौर में रास्ते खुले चाहिए। क्या करना है ऐसे रास्तों खुलों को मैं, कि जब आम आदमी की दादरसी ना हो रही हो, जुल्म हो रहा हो। कहाँ तो आदमियात मिल रही हैं अस्पतालों के अंदर, आप गौर करें, मुफ्त का अस्पताल। और अभी रिसेंट आपने वो देख लिया कि तालीम का हाल क्या है, अब तो चैनल रिपोर्ट कर रहे हैं कितने स्कूलों में क्या मसाइल है, बैतुल खला नहीं है, बैठने की जगह नहीं है, और कितनी बड़ी तादाद के अंदर हैं। जो हम बड़ा शोर डाला हुआ था कि हमने ये कर दिया, वो कर दिया, वो वहाँ से देख लें आप। तो ये एक चीज़ ज़हन में रखिएगा कि इसके लिए जब तक सड़कों पे नहीं निकलेंगे, हक नहीं मिलेंगे। 144 का इस्तेमाल करते थे, मैंने वो चैलेंज किया हुआ। नज़रबंदी के अहकामात को मिस यूज़ किया जाता था, मैंने वो चैलेंज किया हुआ। लोगों के नाम PNI की लिस्ट में डाले जाते थे, मैंने वो चैलेंज किया हुआ। मैं इससे ज़्यादा अब क्या कर सकता हूँ। ये सारे मामला तो आपके सामने रखना इसलिए ज़रूरी है कि हम अपने तई इशूज़ को लेकर चलते रहते हैं, और इशूज़ को लाने का मकसद भी ये बड़ा वाज़ेह है, बहुत वाज़ेह मकसद है। पब्लिक इंटरेस्ट में ये सारे मामलात को लेके आना है, और हम हक़ाइक़ को लेकर चलते हैं, हम सच्ची बात करने की कोशिश करते हैं आप तक, और हमारा काम यही है। नहीं, अब आगे आते हैं आपको नहरों के मसले के ऊपर। कनाल पे वोकला जो है वो बॉर्डर बंद किया हुआ 4 जगहों पर, और मैंने आपके सामने लगा दिया। और अब ये सिंध पिटीशन फोरम जो है, इसमें कंसर्न सिटीजन, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन, सियासी जमातें, राइटर, पोइट, आर्टिस्ट, टीचर, स्टूडेंट, लॉयर्स, पॉलिटिकल एंड सोशल एक्टिविस्ट, प्रोफेशनल बिजनेसमैन, ये प्रोटेस्ट मार्च करना है इंडस रावर पे। ये कराची फ्रॉम फ्री हॉल टू कराची प्रेस क्लब। ये आज जिस प्रोग्राम आप देख रहे होंगे उसी वक्त ये टाइम दिया, ये सॉरी संडे वाले दिन का टाइम दिया उन्होंने। और संडे वाले दिन को बनाने के लिए कुछ कोऑर्डिनेशन वगैरह, ये सारा अब यहाँ ये मामला यानी अब उलझ गया है, फंस गया है ये वाला मामला। यानी ये अवामी इशू उठना बड़ी ज़बरदस्त बात है। मैं तो इसको इस कॉन्टेक्स्ट में देखता हूँ, महंगाई, बेरोज़गारी, जब तक लोग सड़कों पे नहीं निकलेंगे आगाही नहीं होनी, वरना तो आवाज़ आपकी बंद किए रखेंगे, आपको तो बोलने ही नहीं देंगे, आप शोर डालते रह जाएंगे, आपकी कोई नहीं सुनी जाएगी, बिल्कुल नहीं सुनी जाएगी आपकी। और इस भंवर से निकलना, इस स्टेटस को से निकलना है आपको। अब निकलेंगे, आपको रिजल्ट मिलेंगे। अगली बात की तरफ आते हैं, और आइनी बेंच में 15 लोग क्यों हैं, 15 जजेस क्यों किए गए हैं। मखसूस नशिस्तों का फैसला 13 मेंबर बेंच ने किया है, तो अब 15 मेंबर बेंच करने का मकसद क्या है, उस फैसले को रिवर्स करना है। हम ख्याल बेंच और क्या होता है, ठीक है। और आइनी बेंच के अंदर अपनी मर्जी के जजेस है, हुकूमत वक्त की मर्जी के जजेस है। आपने कौन सा मेरिट किया, कुरानदाजी से लिए, चले आप कुरानदाजी से लिए होते तो बात भी समझ में आती। आप वहां से जजेस उठाते हैं अपनी मर्जी के, यानी एक बंदे को चीफ जस्टिस नहीं बनाते, वो कल सुप्रीम कोर्ट में ले जाते हैं। यानी ये क्या तरीका है। आपने अगर मेरिट की बातें सारी की तो फिर उस मेरिट को सामने रख के रीजनिंग देनी पड़ेगी आपको।
وجہ بتانی پڑے گی. لیکن نہیں ایسا ہوا. اور ججز پیک کرنا, اپنی مرضی کے ججز لے کر بٹھانا, وہ ساری چیزیں تو آپ کے سامنے آ چکی ہیں. آپ کو پتہ ہے اس سارے مسئلے میں بڑے عرصے سے لگا ہوں. جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی آئین کے آرٹیکل 51 اور 106 کے خلاف, یعنی حصہ با مطابق جسہ, ایک سیاسی جماعت کی سیٹیں اگر 100 ہیں تو فرض کریں 20% کوٹا اس کا مخصوص نشستوں کا, تو 20% کا کوٹا اس کو ملنا ہے. یہاں اس میں زیادتی کیا ہوئی تھی؟ آپ الیکشن سمبل لے لیے, الیکشن سمبل لینے سے کیا ہوا کہ آپ پارٹی کے پلیٹ فارم سے الیکشن نہیں لڑ سکے. اب جو مرضی سپریم کورٹ کہتی رہے, اور اس لیے جسٹس سعید منصور علی شاہ اور بینچ نے بڑا آئین اور قانون کو سامنے رکھ کر فیصلہ کیا. اور میں نے آپ کے یہاں بار بار چیزیں رکھ دی تھی کہ باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ اگر جہیز کے سامان پہ لڑے ہیں تو لسٹیں ساری ویب سائٹ پہ اویلیبل ہیں ان دنوں کی کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ تھے. اور میں پہلے دن سے یہ بات کہہ رہا تھا, یہ سنی اتحاد کونسل کا مسئلہ نہیں ہے, الیکشن تو پاکستان تحریک انصاف نے لڑا ہے. سمبل لے کے آپ نے اسٹیٹس توڑ دیا اس کا, اور آپ الیکشن میں جتنی دھاندلی ہوئی آپ کے سامنے موجود ہے. نامینیشن پیپرز میں کیا حال ہوا, پھر میں ہائی کورٹ میں نہیں بات کرنا چاہتا, آبجیکشن پٹیشنز کیا کیا چھوئی ہیں, سارا کچھ ریکارڈ کے اوپر اویلیبل ہے. الیکشن سمبل لے لیا گیا, آرام سے لڑنے نہیں دیا گیا, کھڑا نہیں ہونے دیا گیا. اب یہ ساری باتیں چیزیں نا اب آپ کے سامنے ہیں, ہر چیز ریکارڈ کے اوپر, اور آپ دیکھ سکتے ہیں سارے معاملات کو سمجھ سکتے, آپ کو آسانیاں ہوں گی. مگر جس طریقے سے سارے ایشوز کو لے کر گیا, اور آپ کو پتہ ہے کیا ہوا, الیکشن کمیشن نے آخری رات بیٹھ کر سمبل لے لیا, یا تو کہ نہیں, اور الیکشن کمیشن اس کو فائٹ کرتا رہا, اور بڑا زبردست فیصلہ دیا. اور میں نے فیصلے میں نے آپ کو وجہ بھی بتائی تھی. اسی طرح تحریک اعتماد میں جب تحریک اعتماد 3 تاریخ گزر گئی, بات ختم ہو گئی, تحریک اعتماد نہیں آ سکتی تھی, لیکن سپریم کورٹ نے 7 اپریل کو فیصلہ کیا, 9 اپریل کو گڑیاں پیچھے گئی, اور 9 اپریل کو بیٹھ کر سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا, عمران خان صاحب کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹایا اور نئی حکومت معرض ہوا. اب یہ کیسے آ سکتے تھے 9 تاریخ کو, پیچھے کیسے جا سکتے؟ اسی طرح سپریم کورٹ نے مخصوص رشتوں کے کیس میں یہی کیا کہ جس ڈیٹ کو نامینیشن پیپر تھے وہاں لے گئے, اور جب وہاں لے گئے سمبل آپ لے جا نہیں سکتے, آپ وہ سمبل لے نہیں سکتے تھے. پاکستان تحریک انصاف کا وجود تھا, اور جن لوگوں نے باقاعدہ پارٹی ایفیلیشن سرٹیفکیٹ جمع کرائے تھے ان کی تعداد سامنے آ گئی تھی. باقیوں کو کہا کہ اتنے دنوں کے اندر وہ دیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ تھے. الیکشن انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے فورم سے لڑا. اب مرضی کی سپریم کورٹ چاہیے, مرضی کے فیصلے چاہیے. اب کی بات یہ ہے اس کہانی پہ کام. اچھا, میں نے اس کو چونکہ چیلنج کر دیا تھا سیکشنز کو. اسلام آباد ہائی کورٹ بھی چیلنج کیا ہوا, لاہور ہائی کورٹ بھی چیلنج کیا ہوا اس سارے معاملات کو. اسلام آباد ہائی کورٹ اپنی جگہ, لاہور ہائی کورٹ اپنی جگہ پر. یہاں پر وہ کیس کیا کچھ ہو رہا ہے, میں کیا کہانی بتاؤں آپ کو. اب سارا, اور اس دوران سپریم کورٹ کے فیصلے آ گئے, وہ فیصلے آ کے اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے تھا, نہیں عمل درآمد کیا. کلیریفیکیشن آئی, اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے تھا, وہ نہیں آئی. ٹھیک ہے نا جی. اب یہ نظر ثانی کے چکر میں اب بینچ تو وہی ہونا چاہیے نا. پہلی بات تو بڑا واضح طور پر ہے نظر ثانی کے کانٹیکس کے حوالے سے. اب آئینی بینچ پہ لا کر یہ ایک نئی کہانی ہے, اور آپ اس سے پہلے آئینی بینچ کا سن ہی نہیں رہے, 26ویں آئینی ترمیم کا سن ہی نہیں رہے. وہ سننے لگائے نا کیس جنوری سے, اب 3 ہفتوں کا کہا تھا, 3 ہفتے ابھی تک گزرے نہیں ہیں. اپوزیشن یہ دیکھے کوئی بات نہیں کر رہا, نہ ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے لوگ بول رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا پٹیشن کیوں نہیں لگ رہی ہے. وہ لگائیں, لگا کر فیصلہ کریں اس بات کو. نہیں لگا رہے, کیوں نہیں لگا رہے؟ اب یہاں پر جو ہے فیصلوں پہ عمل درآمد کے حوالے سے میرے کئی فیصلے موجود ہیں. بیٹر اسٹیٹمنٹ داخل کرنے کو کہا, اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہیں داخل کی, تو مخصوص چیزیں پاکستان تحریک انصاف کا حق ہے, نہیں دی جا رہی. اب 27ویں آئینی ترمیم کے لیے تیاری ہو رہی ہیں کہ مخصوص نشستیں جو ہے نا ان سیاسی جماعتوں کو مل جائیں اور یہ بیٹھ کے قبضہ کر لیں, اور 27ویں آئینی ترمیم ستیانہ. ابھی تو 26ویں آئینی ترمیم نے کیا حال کر دیا وہ آپ کے سامنے موجود ہے. تباہی و بربادی کر دی ہے سارے اس نظام کی. وہ پی سی او ہے, میں تو اس کو پی سی او کہتا ہوں, وہ ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے. اور لاہور ہائی کورٹ سے وہ چلی گئی, مئی کے 10 سماعت چلی گئی. اب اس کا مطلب کیا ہے جو میں انفر کر پایا ہوں, یا تو اپریل کے اب آنے والے ہفتوں کے اندر مخصوص شستوں والا کیس لگے گا, یا اس کو مئی سے میری جو آئینی درخواست یہاں پڑی ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر اس کو سائڈ پہ کر کے ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ مخصوص شستیں ان لٹیری جماعتوں کے سامنے, لٹیری سے مراد یہ ہے کہ جن کا حصہ نہیں تھا ان کو دے دی جائے, ان کے پاس آ جائیں اور وہ بیٹھ کے ترمیم کر سکیں, اس آئین کا ستیہ ناش کر سکیں, بیڑا غرق کر سکیں. یہ ہے اگلا
پلان ان کا اگلے ہفتے میں عمران خان صاحب کی ضمانتیں 9 مئی کے حوالے سے ہے وہ آنی ہے، اور باقی جو توشخانہ کے حوالے سے وہ ذرا لیٹ ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.